नहमदुहु व नुसल्लिम व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने बड़ा आसान और आम फ़हम उसूल अता फ़रमाया, जैसा कि हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आता है, ला ताअत लिमखलूक़िन फ़ी मासियतिल खालिक। अल्लाह को नाराज़ करके मखलूक को राज़ी ना करो। अगर तुम ऐसा करोगे तो उसी मखलूक को अल्लाह तुम्हारे ऊपर मुसल्लत फरमा देगा। इस हदीस को अगर हम बनज़र गायर देखें तो ये हदीस के जुमले जो हैं ये मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर जेलमी के ऊपर बड़े फ़िट आते हैं। मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर जेलमी जो बज़ाहिर में तो यूँ कहता है कि मैं इन फ़िरक़ों की दुकानें बंद करने के लिए आया हूँ, दर हकीकत ये एक ख़ुद फ़िरका है और तकफ़ीरी फ़िरका है, जिसकी तोप से निकला हुआ गोला कुफर से कम हैसियत रखता ही नहीं है। जब भी ये किसी के बारे में कोई हुक्म लगाता है तो तकफ़ीर यानी कुफर के हुक्म से नीचे कोई हुक्म ठहरता ही नहीं है। और मौसूफ़ ने एक पूरी जाहिलों की एक टीम तैयार की, जिनमें एक अमादुल इस्लाम साहब भी मौसूफ़ हैं कि मौसूफ़ वीडियो के अंदर कहता है कि ज़रा आप कैमरे के आगे आओ, अपनी शक्ल कैमरे की तरफ करो। अब वही अमादुल इस्लाम जिसके बारे में मिर्ज़ा इंजीनियर को बड़ा फ़ख्र था कि ये एक ऐसा बंदा मैंने तैयार किया है कि जो उलमा को चुप करवाता है, उलमा इनसे जान छुड़वाते हैं, बहुत कुछ कहा है ये। ज़रा आप भी मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर जेलमी की इस बात को मुलाहिज़ा कीजिए कि मौसूफ़ क्या कहते हैं। लेकिन उसी अमादुल इस्लाम ने मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के बारे में ये इंकिशाफ किया, इनके बहुत सारे शागिर्द ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हमने ख्वाब में देखा कि हम मिर्ज़ा इंजीनियर का कलमा पढ़ रहे हैं। ये जब मौलाना अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ताला अलैह की बात आती है तो मिर्ज़ा इंजीनियर इसके ऊपर जो बदतमीज़ी करता है, इंतहाई मुग़लज़ात बकता है ये, जबकि वो बात ख्वाब ही की थी। वहाँ पे ख्वाब था, ख्वाब को बयान किया जा रहा है। हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह तो अपने नाम का कोई कलमा नहीं पढ़वाया, बल्कि मुरीद आके कहता है मैं ख्वाब में ऐसे देख रहा हूँ और मैं इस फेल को नापसंद भी कर रहा हूँ। तो हज़रत थानवी फरमाते हैं आपको मुबारक हो कि ये जो आपने जो ख्वाब देखा इसकी ताबीर ये है कि आपका पीर मुत्तबे सुन्नत है। ये तो ख्वाब की बात थी और पूरी उम्मत का इस बात के ऊपर इजमा है कि ख्वाब की बात के ऊपर कोई हुक्म नहीं लगाया जा सकता सिवाय अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के ख्वाब के कि वो हुक्म इलाही हुआ करते हैं। तो मिर्ज़ा इंजीनियर जब औरों की बात आती है तो मिर्ज़ा इंजीनियर की बात कुफर से कम नहीं होती। जब खुद अपने पर बात आई तो आप ज़रा मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के इस स्टूडेंट की बात को भी मुलाहिज़ा कीजिए कि अमादुल इस्लाम क्या कह रहा है। देख रहा था ला इलाहा इल्लल्लाह इंजीनियर मिर्जा रसूलुल्लाह नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। मशहूर ज़माना मौलाना इमादुल इस्लाम भाई के साथ एक दफा आप कैमरे की तरफ देखें, शाह जी आप भी देखें। हाँ, इन दोनों को इकट्ठा फ्रेम में लें। शैतान उन्हें वसवसा न दिलाए कि शायद कोई ये एक पॉइंट ऐसा है जो इंजीनियर साहब की कमजोरी है। यार हमारे तो स्टूडेंट्स के जवाब बड़े बड़े उलमा नहीं दे सकते और बेइज्जत होते हैं पब्लिकली। मेरा जवाब क्या, क्योंकि हमने तो कुरान और सुन्नत से दलाइल रखे हैं, वो मेरा जवाब भी नहीं कुरान और सुन्नत के दलाइल के अगेंस्ट मामलात हैं, कौन आ सकता है इसका मुकाबला कर सकता है। तो इमादुल इस्लाम भाई जो कुछ कर रहे हैं, फोन करके वो किसी आलिम दीन को फोन करते हैं कि मौलाना कोई आयत है, कोई हदीस है। अब होता यह है कि पहले तो मौलाना कहते हैं मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, तू सामने आके बैठ। ठीक है, ये तो इनकी कारीगिरी है कि जिस आलिम पूछा करे उलमा से, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से या मुफ्ती मुनीर साहब से, ये क्या बात हुई कि मुफ्ती मुनीर साहब आ जाए, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब आ जाए। किधर मुफ्ती मुनीर साहब, तकी उस्मानी साहब, किधर आपका लेवल यार? बिहेव योरसेल्फ, व्हाट द नो, यानी कि व्हाट द हेल, कि शर्म नहीं आती आप लोगों को? ठीक है जनाब, मैं तो यकीन करें कि मेरी तो बेवकूफ़ी है कि मैंने उलमा को कॉल की, इनको खुश कर, या मैं उलमा को कॉल कर रहा था, ये क्लैपिंग करते थे, वाह जी वाह इमादुल इस्लाम शेरे पंजाब, शेरे जेलम। हुण मां मार गई इन्हां दी, जब से मैंने इनसे इल्मी, एक असूली और तहकीकी मैंने इनसे इख्तिलाफ किए हैं, तो आप ये अपने बिल्लों के अंदर घुस गए हैं। उल्टा बदतमीजी करना, गालियां देते हैं ये लोग। ये कहते हैं ये बड़े बादब है। किधर बादब है आप? ये पर्सनल होके गालियां देते हैं, माँ बहन की गालियां देते हैं, धमकियां देते हैं। यार कौन सा इल्मी किताबी, कौन सा कुरान, कौन सी सही हदीस? आपके अपने कासिम अजीज आपको छोड़ कर गए हैं, 12 साल आपके साथ वो बंदा अटैच था यार, और उस बंदे ने आपसे इख्तिलाफ किया तो आपने कहा जी तेरा तो निगाह टूट गया। कमाल है यार।
یہ وہ باتیں جو حقائق پر مبنی ہے، میں الزام نہیں لگا رہے یار، ہمیں کیا ضرورت ہے؟ یہ کہتے ہیں نا چشتی رسول اللہ اشر رسول اللہ نکلے کتابوں تو کٹے بنو، اور بھائی تمہارے اسٹوڈنٹ نے کہا ہے مجھے، خورم نامی، انہوں نے کہا جی میں خواب میں دیکھ رہا تھا لا الہ الا اللہ انجینئر مرزا رسول اللہ نعوذ باللہ من، جی میں خواب میں دیکھ رہا تھا لا الہ الا اللہ انجینئر مرزا رسول اللہ نعوذ باللہ من، جی میں خواب میں دیکھ رہا تھا لا الہ الا اللہ انجینئر مرزا رسول اللہ نعوذ باللہ من ذالک۔ یہ کیا پھر، یہ کیا پھر ہے؟ بول بھائی جو حق کے قائم قیامت تک اپنی بار تو یعنی کہ یعنی کہ میٹھا میٹھا آپ کوڑا کوڑا تھو۔ جی آپ نے عماد الاسلام صاحب کی بات کو مکمل ملاحظہ فرمایا کہ موصوف نے کیا دعویٰ کیا ہے، اور یہ دعویٰ مرزا انجینئر کے اسٹوڈنٹ کا دعویٰ نقل کر رہا ہے۔ اب یہ وہ بندہ ہے عماد الاسلام جس نے مرزا انجینئر سے بغاوت کر دی ہے، اور وہ خود دعویٰ کرتا ہے کہ میں دلائل کی بنیاد کے اوپر، تحقیق کی بنیاد کے اوپر اور علمی حیثیت کی بنیاد کے اوپر اس سے اختلاف کرتا ہوں۔ یہ صرف ایک عماد الاسلام نہیں ہے، اور بہت سارے بندے ہیں جو مرزا انجینئر جن کو اس نے علماء کے خلاف تیار کیا تھا، آج وہ مرزا انجینئر کے خلاف بھڑکے ہوئے ہیں۔ ایک اور اسٹوڈنٹ بھی مرزا کا ہے جو بریلوی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتا تھا، آج مرزا انجینئر کے اوپر اس کا کتنا اعتماد ہے، آپ بھی اس کی گفتگو کو ملاحظہ کیجئے گا۔ لیکن میرے بھائیو، انجینئر صاحب کے اس دعوت کے معیار میں اس وقت کافی ساری دراڑیں پڑ چکی ہیں، اور ریسنٹلی جو دراڑ پڑی ہے اس کے نتیجے میں تو میرے بھائیو یہ دعوت کا معیار زمین بوس ہو جائے گا۔ جی اسرار بھی میرے پاس اس بات کا کوئی جواب نہیں ہے، اور اگر جواب ہے تو وہ میں کیمرے میں نہیں دے سکتا، لیکن کم از کم یہ نہیں بنتا کہ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے اور میں کیمرے میں اس کا جواب نہیں دے سکتا۔ میرا رائٹ ہے کہ میں انجینئر صاحب سے اس بارے میں سوال کروں، اور ان کا یہ فرض ہے کہ وہ اس کا جواب دیں۔ میرے بھائیو، آپ میں سے جتنے بھی انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس ہیں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز یہ سوال انجینئر صاحب سے ضرور کریں، اور پوچھیں ان سے کہ وہ اس سوال کا جواب کیوں نہیں دے رہے۔ ان کو چاہیے کہ اس سوال کا جواب دیں تاکہ ہمارے ابہام دور ہوں، ہمارے ذہن کلیئر ہوں۔ آخر کو ہماری نمازیں سٹیک پر لگی ہوئی ہیں۔ میرے بھائیوں، میں پچھلے 2 سال سے جب سے انجینئر صاحب کی دعوت کو قبول کیا ہے، میں بریلوی مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کو، مولویوں کو، عام عوام کو جو برملا یا علی مدد کے قائل ہیں، ان کو مشرک سمجھتا ہوں، لیکن ان کی تعویلات کو قبول کرتے ہوئے میں ان کو مسلمان کے طور پر ٹریٹ کرتا ہوں، اور میں بریلوی امام کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں پچھلے 2 سال سے۔ اب جب انجینئر صاحب اس طرح کی بات کریں گے کہ میں کیمرے میں نہیں کہہ سکتا، تو میں کیا سمجھوں کہ استاد محترم ان کو کافر سمجھتے ہیں لیکن مجھے ان کے پیچھے نماز پڑھنے کو کہہ رہے ہیں؟ تو انشاءاللہ العزیز جب تک انجینئر صاحب سے اس بارے میں کلیریفیکیشن نہیں ملتی یا ان کی طرف سے اس سوال کا جواب کسی بھی پلیٹ فارم پر نہیں ملتا، تب تک میرے بھائیوں میرے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ بریلوی امام کے پیچھے یا شیعہ امام کے پیچھے میری نماز ہوگی یا نہیں۔ تو آپ بھی میرے بھائیوں پلیز اس معاملے میں میرا ساتھ دیں اور پہنچائیں انجینئر صاحب تک یہ سوال، تاکہ ان کی طرف سے کوئی مثبت جواب آئے اور ہمارے ذہن کلیئر ہوں، کیونکہ مقصد صرف اور صرف حق تک پہنچنا ہے۔ جی آپ نے ان تمام سٹوڈنٹس کی بات کو ملاحظہ کیا، یہ مرزا محمد علی انجینئر کے اوپر عدم اعتماد کر رہے ہیں، یہ مرزا انجینئر کی باتوں کے اوپر اب اعتماد کرنے کے قائل نہیں ہے۔ کم از کم اتنی بات تو ضرور ہے کہ ان کے اذہان میں شکوک و شبہات نے جنم لے لیا ہے، وہ مرزا انجینئر کی کہی ہوئی باتوں کے اوپر فی الفور اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ مرزا محمد علی انجینئر کا دوغلا پن ہے۔ وہ کیمرے کے آگے بات اور کرتا ہے اور کیمرے کے بغیر وہ بات اور کرتا ہے، اپنے اسٹوڈنٹس کی مجالس کے اندر وہ بات اور کرتا ہے، اور اپنی نجی مجلس کے اندر گفتگو میں وہ بات اور کرتا ہے۔ اس کی رائے کے 2 پہلو رہتے ہیں، جس میں نفاق والا پہلو ہر صورت نمایاں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے چہتوں کے ساتھ عداوت اور بغض رکھے گا، اللہ رب العزت، یہ ممکن نہیں ہے اللہ رب العزت کے اصول میں کہ اللہ رب العزت اس کے اوپر اپنی ذلتوں کو مسلط نہ کرے۔ یہی وجہ ہے نا کہ جن کو اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرا گروہ ہے، یہ میری جماعت ہے، مرزا انجینئر کہتا ہے نہیں، ان میں نفاق پایا جاتا ہے،
ان میں فسق و فجور پایا جاتا ہے، ان میں رسول کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی مخالفت پائی جاتی ہے، یہ اہل بیت سے بغض رکھنے والے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ یہ ساری وہ باتیں ہیں جو مرزا انجینئر ان کے بارے میں کرتا ہے جنہوں نے اپنا تن من دھن سب کچھ نبی کی وفا میں قربان کیا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو اور ہماری نسلوں کو ان فتنوں سے محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔